السلام علیکم ویرو، کی حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ امید ہے کہ میرے سارے بھی ٹھیک ہونگے، اللہ پاک نے زمان میں رکھے۔ چھت کلائی سی تو وہ دن تیاری کرتے پہ، میں کہ ویروں نے وزٹ کرا دینے ہیں۔ چھت نو کل مار دے پے ہیں، چھت بڑی وڈی ہے۔ میرے چینل نو محبت میرے ویراں تک پہنچ سکے۔ بڑا قیمتی ٹائم کٹ کے تھوڑے واسطے ویڈیو بنائی دی ہے۔ ان شاء اللہ جدو پڑھائی ہونی ہے، سریا بجنا، تیاری ہونی ہے، اس ٹائم تمہیں چیک کراواں گے۔ اے فرنٹ تو دکانوں کی لائن ہے، اے دیوار ادھر دکانوں نے، ادھر کار ہے، اے سارا گھر کا نقشہ ہے، اے دکانوں نے، اے پلر لگے ہیں دکانوں کے، انہیں پلر کے اگے 2 فٹ شیڈ ہے۔ ساڈے چینل محبت کریا کرو، انشاءاللہ بڑے قیمتی ٹائم کڈ کے تہاڈی ویڈیو بنائی دی ہے۔ اللہ حافظ۔